नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल अनकबूत बामानी बामुहावरा तर्जुमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जुमा आयत नंबर 28। वलूतन, और याद कीजिए लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, इज़ जब, काला उन्होंने कहा, लिकौमिही अपनी कौम से, इन्नकुम बिलाशुबा तुम, लतातूनल फाहिशता अलबत्ता इर्तिकाब करते हो फहाशी का, ऐसी बेहयाई का, मा सबक़कुम कि नहीं की तुमसे पहले, बिहा वो बुराई, मिन अहदिम मिनल आलमीन किसी एक ने भी जहान वालों में से। आयत नंबर 29। आइन्नकुम क्या बेशक तुम, लतातून रिजाला अलबत्ता आते हो मर्दों के पास जिनसी तस्कीन के लिए, व तक़तऊन सबीला और तुम काटते हो रस्ते लूट मार करके, व तातून और तुम करते हो, फ़ी नादी कुमुल मुनकरा अपनी मजलिस में बुरे काम, फमागना फिर ना था, जवाब कौम ही उसकी कौम का, इल्ला मगर, अन ये के, कालू उन्होंने कहा, कालू तेना उन्होंने कहा, तू ले आ हम पर, बेअज़ाबिल्लाहि अल्लाह का अज़ाब, इन कुंता अगर है तू, मेरा स्वादिकीन सच्चों में से। आयत नंबर 30। काला लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, रब्बिन्सुरनी ऐ मेरे रब तू मेरी मदद फरमा, अलल कौमिल मुफ़सिदीन उन लोगों के ख़िलाफ़ जो फसादी हैं। आयत नंबर 31। वलम्मा और जब, जाअत आए, रसूलुना हमारे रसूल, हमारे कासद, हमारे फ़रिश्ते, इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास, बिलबुशरा खुशखबरी के साथ, कालू तो उन्होंने कहा, इन्ना बिलाशुबा हम, मुखलिकू हिलाक करने वाले हैं, आहले हादिहिल करियतें इस बस्ती यानी सदूम के बाशिंदों को, इन्ना बिलाशुबा आहलाहा इसके बाशिंदे, इसके रहने वाले, कानू हैं ज़ालिमीन ज़ालिम। अब बामुहावरा तर्जुमा और तशरीह। आयत नंबर 28। वलूतन इज़ काला लिकौमिही इन्नकुम लतातूनल फाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन। अल्लाह फरमाते हैं, और हमने भेजा लूत को अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, फरमाया, बेशक तुम ऐसी फाहिशी बदकारी पर उतर आए हो। इस बदकारी से मुराद वही लवातत, लौंडेबाजी, मुंडेबाजी है जिसका इर्तिकाब कौम लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले किया, जिस तरह के कुरान ने सराहत की है। लूत अलैहिस्सलाम को जब उसने अपनी कौम से कहा कि बेशक तुम ऐसी फाहिशी बदकारी पर उतर आए हो, मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन जो तुमसे पहले जहानों में से किसी ने भी नहीं की। आयत नंबर 29। आइन्नकुम लतातून रिजाला क्या तुम लोग मर्दों के पास जिनसी तस्कीन के लिए आते हो, यानी तुम्हारी शहवत परस्ती इस इंतहा को पहुंच चुकी है कि इसके लिए तभी तरीका तुम्हारे लिए नाकाफ़ी हो गया है, और गैर तभी तरीका तुमने इख्तियार कर लिया है। जिनसी शहवत की तस्कीन के लिए इस इंतहा को, यह तभी तरीका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बीवियों से मुबाशरत की सूरत में रखा हुआ है। इसको छोड़कर उस काम के लिए मर्दों की दोबर इस्तेमाल करना गैर फितरी और गैर तभी तरीका है।
ما سبق انکم لتاتون الرجال وتقطعون السبیل وتاتون فی نادیکم المنکر، کیا تم لوگ مردوں کے پاس جنسی تسکین کے لیے آتے ہو اور تم رستہ کاٹتے ہو، وتقطعون السبیل اور تم رستہ کاٹتے ہو۔ اس کے ایک معنی تو یہ کیے گئے ہیں کہ آنے جانے والے مسافروں، نوواردوں اور گزرنے والوں کو زبردستی پکڑ کر تم ان سے بے حیائی کا کام کرتے ہو، جس سے لوگوں کے لیے رستوں سے گزرنا مشکل ہو گیا اور لوگ گھروں میں بیٹھے رہنے سے میں عافیت سمجھتے ہیں۔ دوسرے معنی ہیں کہ تم آنے جانے والوں کو لوٹ لیتے ہو اور قتل کر دیتے ہو، یا از راہ شرارت ان کو کنکریاں مارتے ہو۔ تیسرے معنی کیے گئے ہیں کہ سر راہی بے حیائی کا ارتکاب کرتے ہو، جس سے وہاں گزرتے ہوئے لوگ شرم محسوس کرتے ہیں۔ ان تمام صورتوں سے رستے بند ہو جاتے ہیں۔ امام شوکانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کسی ایک خاص سبب کی تعین تو مشکل ہے، تاہم وہ ایسا کام ضرور کرتے تھے جس سے عملاً رستہ بند ہو جاتا۔ قطع طریق کے ایک معنی قطع نسل کے بھی کیے گئے ہیں، یعنی عورتوں کی شرمگاہوں کو استعمال کرنے کی بجائے مردوں کی دوبر استعمال کر کے تم اپنی نسل بھی منقطع کرنے میں لگے ہوئے ہو۔ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرَ، اور تم اپنی مجلسوں میں برے کام بے حیائی کرتے ہو۔ یہ بے حیائی کیا تھی؟ اس میں بھی مختلف اقوال ہیں۔ مثال کے طور پہ لوگوں کو کنکریاں مارنا، اجنبی مسافر کا استہزاء، مذاق اور استخفاف کرنا، مجلسوں میں پاد مارنا، ایک دوسرے کے سامنے اگلام بازی، شطرنج وغیرہ قسم کی قمار بازی، رنگے کپڑے پہنے ہوئے۔ امام شوکانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی بعید نہیں کہ وہ تمام ہی منکرات کرتے ہوں۔ فما کان جواب قومہ الا ان قالوا ائتنا بعذاب اللہ ان کنت من الصادقین، پھر ان کی قوم کا جواب یہی تھا بس کہ انہوں نے کہا کہ یعنی حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان کو ان منکرات سے منع کیا تو اس کے جواب میں وہ کہنے لگے ان کنت من الصادقین، اگر تو سچوں میں سے ہے تو اللہ کا عذاب لے آ۔ آیت نمبر 30، قال رب انصرنی علی القوم المفسدین۔ لوط علیہ السلام فرمانے لگے، یعنی لوط علیہ السلام نے جب ان کو ان منکرات سے، گناہوں سے منع کیا تو اس کے جواب میں کہا رب انصرنی علی القوم المفسدین، اے میرے رب فسادی لوگوں کے مقابلے میں میری مدد فرما۔ آیت نمبر 31، وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى، اور جب اللہ فرماتے ہیں جب ہمارے قاصد فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر آئے، قالوا انا مخلقو اہل هذه القریۃ، تو انہوں نے کہا بے شک ہم اس بستی سدوم والوں کو ہلاک کرنے والے ہیں۔ یعنی حضرت لوط علیہ السلام کی دعا اللہ نے قبول فرما لی اور اللہ نے ہلاک کرنے کے لیے فرشتوں کو بھیج دیا۔ وہ فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے اور ان کو اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری دی اور ساتھ ہی بتایا کہ ہم لوط علیہ السلام کی بستی کو ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں۔ قالوا انا مخلقو اہل هذه القریۃ ان اہلها کانوا ظالمین، بلا شبہ اس بستی والے ظالم ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔